بسم الله الرحمن الرحيم. ايه داتا صاحب جو ہیں داتا دربار در میں آیا ہوں تو یہ اندر والا جو پورشن ہے اس کی تصویر ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اندر کا جو آتا ہے وہ کی ویڈیو ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کما صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بارک بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله احد لا الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان الله امين. خواجگان حضرت خواجہ محی الدین چشتی اجمیر رحمۃ اللہ یہ ان کا روزہ مبارک ہے یہ بھی دیکھ لیجیے گا یہ بھی میں اندر آیا ہوں اور میں وزٹ کر رہا ہوں غریب نواز مبارک لائٹ نہیں ہے